इस्लामाबाद पहुंचे क्योंकि आपके मुल्क के मुस्तकबिल का सवाल है। इस्लामाबाद के एंट्री पॉइंट 26 नंबर चुंगी का कंट्रोल रेंजर्स के हवाले कर दिया गया है और इस वक्त 26 नंबर चुंगी पर बिजली बंद कर दी गई है। शदीद शेलिंग जारी है। तमाम कंट्रोल अब रेंजर्स के पास है। तो ये वो आखिरी मार्का है, एक बड़ा जो है इम्तिहान अब पीटीआई का शुरू हो चुका है। तमाम काफिले इकट्ठे हो चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारड़। एक तरफ जी बेलारूस के सदर अलेक्जेंडर लुकाशेंको 3 रोजा दौरे पर इस्लामाबाद पहुंच चुके हैं और दूसरी तरफ पीटीआई का पहला काफिला भी इस्लामाबाद में दाखिल हो चुका है। डी चौक पर पुलिस, रेंजर्स, सिंध पुलिस, एफसी और तमाम फोर्सेस अलर्ट खड़ी हुई हैं। कप्तान के साथ राबते किए जा रहे हैं, हाथ जोड़े जा रहे हैं, मिन्नतें की जा रही है। पहले आपको बताया था कि बैरिस्टर गौहर आज अडयाला जेल गए, 2 घंटे की मुलाकात हुई, जिसके बाद जराए से खबर यह आई कि खान को कहा जा रहा है एहतजाज कॉल ऑफ कर दे, हम आपको बनी गाला मुंतकिल कर देते हैं। अभी दूसरा राब्ता किया गया है जिसके अंदर यह कहा जा रहा है कि ये जो डी चौक वाली जिद है ना, ये आप छोड़ दें। मेहमान आए हुए हैं, अलेक्जेंडर लुकाशेंको साहब आए हुए हैं, 68 रुकनी वफ्द आया हुआ है, बड़ा अहम दौरा है, इसको सबोटाज मत करें। हम आपको मुतबादल इस्लामाबाद से बाहर किसी ग्राउंड के अंदर जगह प्रोवाइड कर देते हैं, आप उधर बैठ जाए, हुकूमत आपके साथ ताउन करेगी, आपको किसी किस्म का कोई मसला या शिकायत नहीं होगी। लेकिन पीटीआई इस पर नहीं मानी। उन्होंने कहा कि हम आपके साथ कोई दोस्ती करने नहीं आए, यहां हम कोई हनीमून नहीं मनाने आए कि इधर बैठ जाएं, आए जी, बैठे जी, तामुन जी, हम अपना हक लेने आए हैं। तो लिहाजा पहला काफिला इस वक्त जनाब मोटरवे से उतरकर 26 नंबर चुंगी के मुकाम पर पहुंच चुका है। शदीद मुजाहमत जारी है और डी चौक रेड जोन में भी सिक्योरिटी फोर्सेस अलर्ट है। इवन रेंजर्स को कंटेनरों के ऊपर खड़ा कर दिया गया, नीचे यानी एफसी पुलिस, सिंध पुलिस, सारे दस्ते हैं और कंटेनरों के ऊपर जो है वो रेंजर्स इस वक्त तैयार खड़ी हुई है। बुशरा बीबी का पहला वीडियो पैगाम आया है। इससे पहले उन्होंने खिताब जरूर किया, लेकिन ये बाकायदा उन्होंने वीडियो पैगाम जारी किया है, कौम से खिताब किया है सिर्फ 19 सेकंड के लिए। और 19 सेकंड में वो कहती है कि मैं अपने नबी के उम्मतियों को सलाम पेश करती हूं अपनी तरफ से भी और खान की तरफ से भी। वो कहती है कि हम जो है वो मुल्क बचाने के लिए आए हैं, आपके हकूक की जंग के लिए आए हैं, खान की रिहाई के लिए आए हैं। तो लिहाजा वो तमाम पाकिस्तानी जो अभी तक घरों में हैं, जो अभी तक नहीं निकले, वो अपने घरों से निकले। खान की कॉल पर वो सब लोग भी इस्लामाबाद पहुंचे। हम कल से ट्रैवल कर रहे हैं और हम आपके मुल्क की खातर, आपके लीडर की खातर, मेरे सिर्फ शोहर की खातर नहीं बल्कि आपके लीडर की खातर सारा मुल्क जो है वो हमारे साथ निकले। दूसरी तरफ जनाब बुशरा बीबी के हवाले से पीटीआई ने क्लैरिफिकेशन भी की है, जो है वो बुशरा बीबी का रोल क्या है इस सारे एहतजाज के अंदर। तो पीटीआई कहती है कि बुशरा बीबी किसी सियासी रहनुमा की हैसियत में नहीं, पाकिस्तान की शहरी और साबिक वजीर आजम की एहलिया की हैसियत से पाकिस्तान की हकीकी आजादी के लिए जारी एहतजाज का हिस्सा है। ये तर्जमान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानब से बड़ा वाज़ा किया गया है कि बुशरा बीबी बतौर वर्कर, बतौर आम शहरी, बतौर इमरान खान की बीवी एहलिया उसके तौर पे आ रही हैं, बतौर पीटीआई रहनुमा के तौर पर वो एहतजाज के अंदर शरीक नहीं है। अच्छा जी, सुप्रीम कोर्ट से भी खबरें हैं, लेकिन उससे पहले जरा मैं आपको बता दूं अब ताकतवरों के डाकिये दावे क्या कर रहे हैं। मुनीर फारूक, इस तरह के जो लोग हैं, खासतौर पर मुनीर फारूक, आपको पता है कि इनको खबरें कहां से फीड की जाती है, इनके जराए क्या होते हैं। मुनीर फारूक कहते हैं कि पाकिस्तान के आर्मी चीफ ने वजीर आजम से कह दिया हुआ है कि अगर किसी सियासी जमात के साथ कोई बातचीत होगी तो वो हुकूमत या सियासी जमातें करें, लेकिन एस्टैब्लिशमेंट और फौज का किसी सियासी जमात के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। अब इसका क्या मतलब समझो कि हकीकत है कि बहुत से लोगों को ये सच्चाई हजम नहीं होती और जमीनी हकायक ये है
کہ پاکستانی حکومت کل سے زیادہ آج مضبوط ہے اور فوج تو ہمیشہ ہی مضبوط ہے، اور اس وقت پی ٹی آئی کے ہاتھ میں کوئی سرا نہیں آ رہا، یہ بھی منیب فاروق کی جانب سے کہا گیا ہے۔ اور اس طرف باقاعدہ ویڈیو سامنے آ چکی ہیں کہ قافلے اسلام آباد ٹول پلازا پر پہنچ چکے ہیں، لوگ زخمی بھی ہو رہے ہیں۔ پی ٹی آئی ایم پی اے عبدالغنی آفریدی احتجاج کے دوران زخمی ہوئے ہیں، کٹی پہاڑی کے قریب شیل لگنے کے بعد پل سے گر گئے، جس کی وجہ سے زخمی ہوئے، ایمبولینس کے ذریعے قریبی اسپتال جو ہے منتقل کیا جا رہا ہے۔ یہ پی ٹی آئی کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ ایم پی اے جو ہے وہ ایک زخمی ہو چکے ہیں۔ سپریم کورٹ سے خبر سن لیں، آج سپریم کورٹ کے اندر بڑا اہم اجلاس ہوا ہے سپریم جوڈیشل کمیشن کا۔ آپ کا جو آئینی بینچ اور ججز کی تعیناتی والا معاملہ ہے اس حوالے سے جو ہے وہ اجلاس ہوا ہے۔ آپ کو پتہ 13 رکنی آپ کا جوڈیشل کمیشن ہے۔ پی ٹی آئی کے عمر ایوب اور شبلی فراز نے شرکت نہیں کی، ان کا انتظار ہوتا رہا، 2 گھنٹے تک ان کا انتظار ہوتا رہا، اور اس کے بعد ان کا ٹیلی فون بھی ٹرائی کیا گیا، نمبر مسلسل بند آ رہے تھے، ظاہر بند ہی آنے تھے جب اسلام آباد کے اندر اور پورے ملک کے اندر انٹرنیٹ ہی بند ہے تو پھر نمبر کیسے آن ہونے تھے۔ تو اس کے بعد 4 بجے پھر اجلاس شروع ہوا ہے۔ اب اس کے اندر کیا کچھ ہوا ہے خبر ذرا سن لیں جو سپریم کورٹ سے آئی ہے۔ جوڈیشل کمیشن نے سندھ ہائی کورٹ میں آئینی بینچز کے لیے 9 جج کی نامزدگی کر دی ہے۔ جسٹس کے آگا آئینی بینچ اور آئینی کمیٹی کے سربراہ ہوں گے۔ آئینی کمیٹی جسٹس کے آگا کی سربراہی میں جسٹس عمر سیال اور محمد سلیم جیسر پر مشتمل ہوگی۔ آئینی بینچ کے لیے جسٹس ذوالفقار علی سانگی، جسٹس ارباب علی، جسٹس یوسف علی سید، جسٹس خادم حسین سمرو، جسٹس ثنا منہاس اکرام شامل ہیں۔ آئینی بینچ کی تشکیل کے لیے جوڈیشل کمیشن میں اکثریتی رائے سے فیصلہ ہوا۔ آئینی بینچ کے لیے 9 جج کے حق میں 11 ووٹ آئے۔ جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس منیب اختر اور چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ نے اختلاف رائے دی، انہوں نے اختلاف کیا، اور اس کے علاوہ چیف جسٹس پاکستان جسٹس یحییٰ آفریدی نے حق یا مخالفت میں ووٹ نہیں دیا، انہوں نے ابسٹین کیا۔ اس کے علاوہ دونوں ممبران جو اپوزیشن کے تھے عمر ایوب اور شبلی فراز صاحب وہ شریک ہی نہیں ہوئے، اور اجلاس میں دونوں ممبران کا تقریباً 2 گھنٹے تک انتظار بھی کیا جاتا رہا۔ تو یہ بھی اب اطلاع آ چکی ہے۔ اس وقت میرے سامنے جو خبر چل رہی ہے اس کے مطابق 26 نمبر چنگی پر اس وقت جو ہے وہ پولیس جو ہے وہ تعینات ہے، اور احتجاج کے لیے آئے کچھ کارکنوں کو گرفتار بھی کیا گیا ہے۔ تو لہذا کٹی پہاڑی کے بعد جو اگلا یدھ، جو اگلا میچ اس وقت پڑ چکا ہے وہ اسلام آباد کے انٹری پوائنٹ 26 نمبر چنگی پر ہے، اور یہاں پر تمام بڑے قافلے اکٹھے ہونے جا رہے ہیں۔ اگر ایک قافلہ کٹی پہاڑی کو آزاد کروا سکتا ہے تو جب تمام ساؤتھ پنجاب کا قافلہ جس میں اون عباس بپی صاحب ہیں، جس میں زرتاج گل صاحبہ ہیں، جس کے اندر جو ہے وہ باقی ڈی جی خان کا، رحیم یار خان کا، بہاولپور کا اور دیگر جو جنوبی پنجاب کے ضلع ہیں ان کے لوگ ہیں، تو لہٰذا جب یہ سارے اکٹھے ہو جائیں گے تو پھر معاملات کس طرف جائیں گے اس کو آپ بہتر طریقے سے جانتے ہیں۔ تو بہرحال اس وقت خان سے جو ہے وہ رابطے ہو رہے ہیں، پی ٹی آئی سے رابطے ہو رہے ہیں، کہا جا رہا ہے کہ دیکھیے اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے، اس فیصلے پر آپ عمل کریں۔ یعنی ایک طرف تو رابطے ہو رہے ہیں، ایک طرف وڈیالہ جیل بھیجا جا رہا ہے تمام رکاوٹیں ہٹا کر، پھر منیب فاروق جیسے ٹاؤٹ یہ کہتے ہیں اسٹیبلشمنٹ انٹرسٹڈ نہیں ہے۔ اس سے پہلے بھی تو آپ کو پتہ ہے بیرسٹر گوہر علی امین گنڈاپور بھی 2 دن مسلسل 2 گھنٹے کے لیے جاتے رہے۔ تو شہباز شریف کی اوقات ہے، یعنی اس حکومت کی اتنے وسائل، اتنی اوقات، اتنی بساط ہے کہ یہ آزادی کے ساتھ عمران خان سے بات کر سکے، ان کے پاس مینڈیٹ ہے نہیں ہے، پھر کہتے ہیں کہ نہیں وہ اصل میں بڑا گھر جو ہے نا وہ انٹرسٹڈ ہی نہیں ہے۔ رابطے بھی آپ کر رہے ہیں، مسلسل آپ کر رہے ہیں، آپ نے ملک بھر کی فورسز بھی ڈپلائی کی ہوئی ہیں، اور پھر آپ کہتے ہیں کہ نہیں وہ کوئی فرق نہیں پڑتا، کوئی انٹرسٹڈ ہی نہیں ہے۔ تو بہرحال اب سے کچھ دیر کے بعد اس وقت جب میں ریکارڈنگ کر رہا ہوں تو 6:45 ہو چکے ہیں۔ اب جب یہ تمام قافلے اسلام آباد کے قریب پہنچیں گے تو پھر بڑی خبریں آئیں گی۔ اللہ نہ کرے اس ملک کے اندر کوئی تصادم ہو، لیکن معاملات اس وقت تصادم ہی کی طرف جا رہے ہیں۔ پاکستان زندہ باد۔